अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद और दुआ है कि आप लोग खैरियत से होंगे। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आज हम सूरह बकरा की 205 आयत से पढ़ेंगे, 206 से। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। लंबी आयातें इसलिए मैं देखती हूँ कि जहाँ बहुत ज़्यादा लंबी हैं तो मैं एक दो ही करवा सकती हूँ। वइज़ा, और जब, कीला कहा जाता है, लहुत्तकिल्लाह वास्ते इसके, अत्तकिल्लाह डरो अल्लाह से, अखज़तहु पकड़ लेती है इसको, अखज़तहुल इज़्ज़तु पकड़ लेती है इसको इज़्ज़त या वकार, बिल इसमें साथ गुनाह के, फहस्बुहु तो काफ़ी है इसको, जहन्नुम वाला बेसल मिहाद और कितना बुरा ठिकाना है। वाला बेसल अलबत्ता कितना बुरा है, अलमिहाद ठिकाना। बा मुहावरा देख लेते हैं। वइज़ा की लहुत्तकिल्लाह अखज़तहुल इज़्ज़तु बिल इसमें फहस्बुहु जहन्नुम वाला बेसल मिहाद। और जब कहा जाता है वास्ते इसके कि डरो अल्लाह से, तो इसको पकड़ लेती है इसको शर्म, इज्जत और वकार की, साथ गुनाह के, फहस्बुहु तो काफ़ी है इसको जहन्नुम, और अलबत्ता कितना बुरा ठिकाना है वो। यानी जब कुरैश और उस वक्त के लोगों की बात हो रही थी कि जब उनसे कहा जाता है कि सिर्फ अल्लाह से डरो, तो हक बात को जानते हुए भी जो है, चूँकि पूरा माशरा एक गुमराही में है और सरकशी में है, तो उनको ये चीज़ बहुत तंग करती है। और वो उस वक्त उन्हें अपनी इज्जत और वकार का ख्याल आ जाता है, अल्लाह से डरते हुए, एक अल्लाह को मानते हुए, और उनकी जो है पगड़ी जो है उछाली जाती है। वो समझते हैं कि ऐसा हुआ है, और तो ये जो सोच है उनकी, ये गुनाह पर मबनी है और काफ़ी है। ऐसे लोगों का फिर इंजाम यकीनन जहन्नुम है, और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। वमिनन नास से, और लोगों में से, मन यशरी कोई वो है जो बेचता है, नफ्सहु इब्तिगा अपने नफ्स को, अब्तिगा तलाश करने के लिए, चाहने के लिए, मरज़ातिल्लाह रज़ा अल्लाह की, वल्लाहु और अल्लाह रऊफ़ुम शफकत फरमाने वाला है, बिल इबाद अपने बंदों पर। बिल का मतलब बा के नीचे ज़ेरा साथ होता है, लेकिन यहाँ पे मुहावरे के एतबार से पर आएगा। वमिनन नास से, और लोगों में से, मन यशरी कोई वो है जो बेचता है, नफ्सहु इब्तिगा मरज़ातिल्लाह अपने नफ्स को अल्लाह की तलाश में, अल्लाह की तलाश के लिए, यानी कि अल्लाह की राह में खुद को बेच देता है। रऊफ़ुम बिल इबाद, और अल्लाह अपने बंदों के साथ बहुत ज़्यादा शफकत फरमाने वाला है। यानी लोगों में से कोई ऐसे भी हैं जो सरासर दीन और हक पर मबनी जो है, उनके अमल, नज़रियात, एहसासात, और उसके बाद उनका जो अमल है वो भी दीन और हक पर मबनी है, और वो सिर्फ अल्लाह की लगन उनको लगी हुई है, और वो उसी की मर्ज़ी देखते हैं, किस चीज़ का उसने हुक्म दिया है उस पर अमल करते हैं, किस चीज़ से उनको बचना है उससे बचते हैं। कुछ ऐसे भी लोग हैं, और ऐसे बंदों पर, अपने ऐसे बंदों पर अल्लाह बहुत ज़्यादा शफकत फरमाने वाला है। वो सारी कायनात के लिए शफीक है, तो अपने जो उसके बंदे हैं जिन्होंने उसकी मानी है, ये कैसे हो सकता है कि वो उन पर शफीक ना हो। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो, उदखुलू दाखिल हो जाओ, फिस्सिल में इस्लाम में, काफ़ातन सारे के सारे, वला और ना तत्ताबियो तुम पैरवी करो, खुतूवात शयातीन शैतान, खुतूवात शैतान, और ना तत्ताबियो तुम पैरवी करो, खुतूवात शैतान कदमों के शैतान के। या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फिस्सिल में काफ़ातन, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, इस्लाम में दाखिल हो जाओ पूरे के पूरे, वला और ना तत्ताबियो खुतूवात शैतान, और तुम शैतान के कदमों की पैरवी ना करो। अब
ایمان والوں سے کیا کہا جا رہا ہے کہ جو کچھ اللہ نے تمہارا عمل، تمہارا ظاہر باطن احساسات اور اس پر مبنی عمل جو ہے پورا کا پورا اسلام کے طور طریقے پر ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ کچھ آدھے تم داخل ہو جاؤ اور کچھ تم اپنے قریش کی جو ہے بدعتوں کو ساتھ لے کے چلو. اسلام تقاضا کرتا ہے کہ اس میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ اور تم شیطان کے راستے پر نہ چلو. ظاہر ہے جب کچھ چھوڑیں گے اور کچھ پر عمل کریں گے اور کچھ خاندان کی خاطر کریں گے تو پھر پورا اسلام نہ ہوا. انہو لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارے لیے دشمن ہے کھلم کھلا. یہ ازل سے اللہ اور شیطان کا ایک ہے کہ شیطان نے سرکشی کر کے تو جو ہے دشمنی مولی اللہ سے اور اس کے بندوں سے، اور وہ ساری دنیا کے لیے ظاہر ہو گیا کہ کھلا دشمن ہے. فَإِن پھر اگر زللتم پھسل گئے تم من بعد اس کے بعد ما جو جاءتکم البینات آ گئی تمہارے پاس روشن نشانیاں، فَعَلَمُوا تو جان لو ان اللہ بے شک اللہ تعالی عزیز حکیم زبردست ہے اور حکمت والا ہے. فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ پھر اگر تم پھسل گئے بعد اس کے کہ حق کو تم نے آ گئی تمہارے پاس روشن نشانیاں، تو جان لو کہ بے شک اللہ تعالی بہت زبردست حکمت والا ہے. پھر اگر تم پھسل گئے حکمت والا ہے، یعنی کہ اگر ایک دفعہ حق کو تم نے پہچان لیا اور پہچان کے چھوڑ دیا، یا پھر تم کچھ عرصہ حق کے راستے پر چلے اور اس میں تمہیں مشکلات پیش آئیں اور تم نے چھوڑ دیا، حق کو چھوڑ دیا، حق کا ساتھ چھوڑ دیا، اور بہت ہی واضح طور پر تم نے پہچان کر حق کو اپنایا تھا اور اب مشکلات سے گھبرا کر اگر تم نے چھوڑ دیا، تو جان لو کہ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ زبردست ہے اور حکمت والا ہے. یعنی کہ اللہ کو بندے کو سزا دینا آتا ہے اور وہ کتنا بڑا حکیم ہے اور اس کی ہر بات میں کتنی حکمت ہوتی ہے اور اس کے سزا کے اپنے طریقے ہیں اور وہ زبردست ہے. یعنی کہ یہ مت بھولنا کہ کس سے تم دھوکہ کر رہے ہو. حل کیا ینظرون وہ انتظار کر رہے ہیں الا مگر ان یہ کہ یاتیہم اللہ فی ضلال کیا حل ینظرون الا ان یاتیہم اللہ فی ضلال کیا وہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں، حل کیا ینظرون وہ انتظار کر رہے ہیں الا مگر ان یہ کہ یاتیہم کہ آ جائے ان کے سامنے اللہ فی ضلال صاحبانوں میں من الغمام بادلوں کے، والملائکۃ اور فرشتے، وقضی الامر اور پورا کر دیا جائے معاملہ، وإلی اللہ اور طرف اللہ کے ترجع الامور لوٹائے جاتے ہیں سب کام. یعنی کہ وہ ہر درم ضدی اور سرکش لوگ کیا اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خود ان کے سامنے روز محشر قائم کر دیا جائے اور اللہ تعالیٰ آ جائے ان سے سوال جواب کرنے کے لیے، اور جو ہے یہ زندگی کی مہلت ختم ہو جائے. کیا مطلب ان کی سرکشی اس حد تک ہے کہ اب لگتا ہے کہ وہ یہی چاہتے ہیں کہ اللہ ہی ان کے سامنے آ جائے اور جو ہے تمام معاملے اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں، اور وإلی اللہ طرف اللہ کے ترجع الامور لوٹائے جاتے ہیں سب کام. اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا معاملہ اللہ ایک دربار سے جا کر اس کا فیصلہ کرے. اب ان کی سرکشی اور ہٹ درمی اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ لگتا ہے ایسا ہے کہ وہ مطلب وہ چاہتے ہیں کہ اللہ خود آ کے اس امر کا فیصلہ کرے، جبکہ اللہ نے ایک مقررہ میعاد تک دنیا کا نظام مقرر کیا ہے، اور جو ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ابھی فیصلہ ہو جائے، جبکہ یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ وہ کب اپنی عدالت سجائے. اور بے شک ایک دن عدالت سجے گی اور تمام معاملات جو ہیں اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گے اور وہاں سب کچھ حساب کتاب ہوگا. لیکن وہ چاہتے ہیں کہ فی الفور جو ہے ان کے لیے عدالت لگا دی جائے. دوستو یہ ہم نے آیت 205 سے پڑھی تھی اور اب ختم کرتے ہیں 210 تک ہے.
2010 تک ہم نے پڑھی ہے، اور اس دعا کے ساتھ اختتام کرتے ہیں اپنی ویڈیو کا۔ اللہم انی اسألک علما نافعا و عملا متقبلا و رزقا طیبا، آمین۔ اللہ حافظ۔